اگر طبیعت خوش ہے تازہ واسطے زور دار تالیاں جی شاباش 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 چوہدری شعیب احمد رائی صاحب خوش ہے ماشاءاللہ جی کیا بات ٹائم بچایو جی ہاں اگر جھٹا دی آواز آ رہی ہے تو زور دار کریے ہاں کاری ہائے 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 کیا بات ہے کیا بات ہے ہاں جی ہاں جی ہاں جی شعیب آزاد واپس شعیب ہائے ہائے کاری ہائے ایتھے کیا اب اے نہیں لاو دے اب اے ہن نہیں لو ایتھے ہائے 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 هادي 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 چلو جی چلو جی نیازی صاحب چلو چلو ہاں جی